به حق محمد و آل محمد به حق جدت بانی مجلس مرحوم و سامعین مرحوم و طبیب علماء کرام به حق محمد و آل محمد بر مالک مجلس ادا منظور تو مقبول فرمائے جو جو مومن مومنات تو رہن نظر تو رایا بانی مجلس سادات دائے فرش ماتم شایا ساری نوکری امام زمانت دربار منظور تو مقبول فرما جڑا سید مرحوم مجلس قائم کر گیا سید نجم الحسن شاہ صاحب مرحوم دے درجات بلند ہوئے مولا ان دی قبر روشن فرما مولا انہیں دے بچے دی زندگی دراز فرما نہ دے کاروبار رہ کر برکت ہو جتھا جتھا مومن مومنات بیمار ہیں میرے مان بیمار کربلا دے صدقہ نو شفا کاملا عطا فرما اس مومن بچے دے بچے صحت کاملا صاف فرما قبلہ سائیں دی صحت یابی واسطے آمین والا ہاں طاہر سائیں نو مولا بادشاہ رکھے میرا مالک صدقہ محمد و آل محمد میرا مالک میرا خالق ساری دعا منظور تے مقبول فرماؤ امام زمانہ تے ظہور فرماؤ ظلمت کو دور فرما دنیا نو پر نور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری والنعرہ حیدری باواز بلند صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد نعرہ حیدری یا علی زندہ باد مردہ باد یا علی بارہ بے شک تارا واہ سبحان اللہ یعنی یار اپنی امام ہاں سندا جگ سارا ہاں سارے تو مال نارا حاضری یا علی بس کیا کرا سکتا ہے گا تو پورا مال میرا ٹائم ہی ختم ہو گیا آجا کیا کرا سکتا ہے گا تو پورا مال میں قصور اچھا میرا قصور ہے ہاں تارا ملنگ نہ چل تو بیٹھے میرا قصور ہے واہ واہ میرا قصور واہ نعرہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ربائے پیش خدمت آدم علیہ السلام چلے تھے بہشت سے آدم علیہ السلام چلے تھے بہشت سے گل گل کلی کلی سے کہا یا علی مدد گل گل کلی کلی سے کہا یا علی مدد جیسے زمین پہ پہنچے تو ہوا بچھڑ گئی جیسے زمین پہ پہنچے تو ہوا بچھڑ گئی آدم نے پھر علی سے کہا یا علی مدد نعرہ علی سے نام دا صلوات پڑھوا قضی ذات تے جس کے دل میں نئے ظلم کا ارادہ ہے جس کے دل میں نئے ظلم کا ارادہ ہے اسی کے واسطے دوزخ کا در کشادہ ہے علی کے بغض میں علی کے بغض میں جس کا دہن کھلا کیسر علی کے بغض میں جس کا دہن کھلا کیسر وہ بد زبان یقیناً حرام زادہ حیدری
اے بد میں نبوت سے نکالے ہوئے لوگو، اے بد میں نبوت سے نکالے ہوئے لوگو، سن لو تم لعنت کی سزا ڈھونڈ رہی ہے، میں نبوت سے نکالے ہوئے لوگوں سن لو تمہیں لعنت کی سزا ڈھونڈ رہی۔ شیعہ نے علی پر ظلم و ستم کرنے والوں، ٹھہرو تمہیں دوزخ کی ہوا ڈھونڈ رہی۔ نارا ویلی دنام دا سلوات پڑھوا کر دیتا یا علی یا علی یا علی، جس کے نئے توجہ، جس کے دل میں نئے ظلم کا ارادہ ہے اسی کے واسطے دوزخ کا در کشادہ ہے، علی کے بغض میں جس کا دہن کھلا کا سر، وہ بد زبان یقیناً حرام زادہ۔ نارا علی نام دا سلوات پڑھوا کر قصیدہ سہی، بسم اللہ مولا تو وسطا رکھے۔ اچھا بھائی حافظ صاحب کی فرمائش، چلو وہ جو پڑھنے پرانے بزرگوں کا کسی مولا باز دوبارہ پتہ ہی سور کتنے لگا کھا جناب رسالت ماں فرمیندن انا مدینت العلم و علی بابہا، میں علم دا شہراں علی دا دروازہ۔ جے کر علم حاصل کرنا تو باب علم دے دروازے تے، نہیں تو میں جہل رہ ویس۔ سرور ہے شہر علم علی، اس کا باب ہے حیدر فضیلتوں کی مکمل کتاب ہے، جس مجلس میں ہو علی کا تذکرہ اس مجلس میں سانس بھی لینا ثواب ہے۔ والے شہر دیکھے تو در بنوایا چن چن کے، علمت والے شہر دیکھے تو در بنوایا چن چن کے، شان سناوا سن سنا پیر علی دی
شان سناواں در عظمت والا کھول لکھاواں کعبے دی پہچان علی کعبے دی پہچان علی کعبے دی پہچان علی کل دا کل ایمان علی کل دا کل ایمان علی او جگ وچ اعلی شان علی ہے ولادت کیتا گھر بنوایا چھن چھن سبحان اللہ کوئی جا نبی دکھا کوئی امام دکھا جڑا کعبے جایو یہ شیعہ دا اول امام شیعہ دا شیعہ دا انہاں دا نا شیعہ دا ابو الائمہ یارہ امام دا بابا کعبے دا کعبہ حسنین دا بابا کعبے جایو سلوات پڑھو آقا دی ذات تے کعبہ ہے کس کی جائے ولادت جواب دو آئی کہاں پہ پہلی امامت جواب دو توڑا ہے کس نے زور سے توڑا ہے کس نے زور سے لات و منات کو کس کے لیے جھکی ہے رسالت جواب دو چیخا ہے کون چیخا ہے کون سانپ کی صورت کو دیکھ کر چیخا ہے کون سانپ کی صورت کو دیکھ کر پھاڑا ہے کس نے مہد میں آج در جواب دو اندے پاک ولادت کی تے گھر بنوایا چن چن کے اندے پاک ولادت کی تے گھر بنوایا چن چن کے عظمت دا توجہ ہے عظمت دا معراج علی ہے مخدومہ سین دا تاج پیر علی دی شادی ہوئی پیر علی دی شادی ہوئی پیر علی دی شادی ہوئی وچ مدینے منا دی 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 ہوئی او دنیا دیکھے در ہے درتے دنیا دیکھے در ہے درتے عجب نظارہ لہ پیا تارا عجب نظارہ لہ پیا تارا مار کے نارا خالق مخلوق دے اندر جوڑ بنایا چن چن کے سبحان اللہ بسم اللہ بسم اللہ کیا شان ہے میرے آقا امیر دی جہاں کمی تارا بن کے پاک سین دی شادی تے تارا ہے آئے نا ام الحسنین دی شادی تے تارا ہے جڑے لوگ آدن تھے پاک رسول دیاں چار دیاں او پگلا ایک سین واسطے تارا پہ آن دے تے بھائی واسطے چھوارے نہیں آیا نہیں پاک رسول دی دختر ہک کے ام الحسنین خاتون جنت پیر علی توجہ پیر علی دی شادی ہوئے پیر علی دی شادی ہوئے وچ مدینے منا دی ہوئے وچ مدینے منا دی ہوئے او دنیا دیکھے در ہے درتے دنیا دیکھے در ہے درتے عجب نظارا لہ پیا تارا عجب نظارا لہ پیا تارا مار کے نارا خالق نے مخلوق دے اندر جوڑ بنایا چن چن کے خالق نے مخلوق دے اندر جوڑ بنایا
چڑ چڑ کے خم غدیر دا دلکش منظر خم غدیر دا دلکش منظر بنیا ہا پالان دا ممبر حاجیاں حج دے لطف اٹھائے حاجیاں حج دے لطف اٹھائے حاجیاں حج دے لطف اٹھائے ملک فلک تو دیکھن آئے ملک فلک تو دیکھن آئے او پڑھ بسم اللہ پاک نبی نے پڑھ بسم اللہ پاک نبی نے ویر علی کو حق دے ولی کو ویر علی کو حق دے ولی کو شیر جلی کو علی ما اکمل تو لکم دا تاج پوایا چن چن کے سبحان اللہ مارا باز رکھ جلیل اعلان ہویا ہے آیت نازل ہوئی ہے علی ما اکمل تو لکم دینکم میرا محبوب آج تیرا دین مکمل بس سے شہر اہل بیت فضائل دے مصر نے لکھ دے لکھ دے ان دی دید پھر ویں دیئے اجڑے چمن بطول دے شہر نے مصر لکھے کڑے موقع دا ڈامی دا روزے میرا آقا حسین بادشاہ انہاں نے دے دین تو قربانیاں نے کئی قربانی 60 سال دی کئی 32 سالاں دی کئی 18 سالاں دی کئی 13 سالاں دی کئی 6 مہینہ میں عرض پیا کہنا وچ کربل دے چند ہرا دے خاک تے رل دے رہے شہزادے پتر جوان نہ مرنے کہیں دے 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 ہوندے بچڑے نور اکھیں دے ہوندے بچڑے نور اکھیں دے او قاسم مشکل آیا لاش قاسم دے ٹکڑے خیمے شاگن آیا چن چن کے لاش قاسم دے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ پتر جوان نہ مرنے کہیں دے پتر جوان نہ مرنے کہیں دے ہوندے بچڑے نور اکھیں دے ہوندے بچڑے نور اکھیں دے قاسم دے کول سگن لٹی گئے قاسم دے کول سگن لٹی گئے زہرا دا جایا موت رلایا زہرا دا جایا موت رلایا مشکل آیا لاش قاسم دے ٹکڑے خیمے شاگن آیا چن چن کے لاش قاسم دے ٹکڑے خیمے شاگن آیا چن چن کے لاش قاسم دے ٹکڑے خیمے شاگن آیا چن چن کے لاش قاسم دے ٹکڑے خیمے میں عرض پیا کرنا جڈا پتر جواں جنج چڑھدی ماں چمدی سہرے پا کے اندے سارے سگن منائندی ہے گھر رشتہ دا رب سارے سگن منائندی ہے گھر رشتہ دا رب کربل دے آکے رئی مالب
ਦੀ ਹੱਥ ਗਾਹਨੇ ਵਾਲਾ ਹਰ ਟੁਕੜਾ ਲਾ ਸਦਾ ਜਾ ਹੱਥ ਗਾਣੇ ਵਾਲਾ ਹਰ ਟੁਕੜਾ ਲਾ ਬੇਵਾ ਮਾਂ ਦਾ ਪੋਰਿਆ ਸਦਾ ਦਾ ਕਾਸਮ ਬੜੀ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਏ ਬੜੇ ਨਾਰੀ ਫਿਨਾਰ ਕੀਤੇ ਇੱਕ ਮਲੂਨ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਤੂੰ ਜੰਗ ਵਧਾ ਕਰਦਾ ਤੇਰੇ ਖੈਮੇ ਕੋ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਨੇ ਦੀਦ ਕੀਤੀ ਮਲੂਨ ਨੇ ਸਾਂਗ ਮਾਰੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਜ਼ੀਨ ਤੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਏ ਜ਼ੀਨ ਤੇ ਆਈ ਤਾਂ ਕਾਸਿਮ ਆਈ ਜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਏ ਤਾਂ ਤਕਸੀਮ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਬਣਿਆ ਤਕਸੀਮ ਹੋ ਗਈ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪਹੁੰਚਣ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਭੱਜ ਗਏ ਹਨ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਘੋੜ ਮੈਂ ਸਦਕ ਵਨਿਆ ਲਾਸ਼ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਅਤੇ ਨਹਿਨ ਸਲਾਮਤ ਜੋੜ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦ ਨਾ ਸ਼ਾਦਾ ਦਿੱਤੇ ਸੁਮ ਘੋੜਿਆਂ ਨੇ ਤਰੋੜੇ ਖਾਕ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪਿਓ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬੈਠਾ ਲਾਸ਼ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਜੋੜ ਕੋਈ ਟੁਕੜਾ ਕਿੱਥੋਂ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਟੁਕੜਾ ਕਿੱਥੋਂ ਚਾਹੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਲਾਸ਼ ਸੰਭਾਲੀ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਗੜੜੀ ਬਣਾਈ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਈ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਖਮੇਗਾ ਦੀ ਤਰਫ ਮੇਰੀ ਪਾਕ ਸੈਣ ਜਨਾਬ ਉਮੇ ਫਰਵਾ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਅਮੜੀ ਪੁੱਛਣਾ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇਖ ਤਾਂ ਸਹੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਹੁਸੈਨ ਲਾਸ਼ ਆਈ ਆਂਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਨੇ ਦੀਦ ਕੀਤੀ ਏ ਆਦੀ ਏ ਨੋ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਇਹ ਗੜੜੀ ਹੁਸੈਨ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਈ ਆਂਦਾ ਮੇਰੀ ਪਾਕ ਸੈਨ ਨੇ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਏ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤਾਂ 13 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੈ ਮੁਖਤਸਰ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਹੈ ਖੈਮੇਗਾਹ ਪੁੱਛਿਆ ਮਾਂ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਪਿਓ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਨਾ ਆਈ ਨਾਲ ਸ਼ਿਤਾ ਬੀ ਵੀਰ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਉਹ ਗੱਡੜੀ ਖੋਲ ਦਿਖਾ ਸ਼ਾ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾਸ਼ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਅਤੇ ਲਾਏ ਕੁਚਵਣ ਜੇ ਕੁਚਾ ਗਿਨ ਆਇਆ ਬਸ ਸਮਝ ਵਨੋ ਭਰ ਜਾ ਮੇਰੀ ਪਾਕ ਸੈਨ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਖਾਕ ਤੇ ਬਖੇਰੇ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਚਾਹੀਦੀ ਏ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈਂਦੀ ਏ ਵੱਲ ਚੁੰਮਦੀ ਏ ਵੱਲ ਅੱਖੀਆਂ ਤੇ ਲੈਂਦੀ ਏ ਵੱਲ ਰੱਖ ਛੁੜੇ ਵੱਲ ਬੀਆ ਟੁਕੜਾ ਚਾਹੀਦੀ ਏ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈਂਦੀ ਏ ਅੱਖੀਆਂ ਤੇ ਲੈਂਦੀ ਏ ਚੁੰਮ ਕੇ ਰੱਖ ਛੁੜੇ ਇਤਨੇ ਦੌੜੀ ਮੇਰੀ ਪਾਕ ਸੈਣ ਪਾਕ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਭੈਣ ਆਈ ਭਰਜਾਈ ਕਿਆ ਬੈਠੀ ਗੁਲੈਂਦੀ ਏ ਮਾਂ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਅਰਜ਼ ਕਰੈਂਦੀ ਏ ਭੈਣ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਬੈਠੀ ਬਰਗ ਗੁਲੈਂਦੀਆਂ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਚੁੰਮਦੀ ਹਾਮੀ ਪਰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੇ ਰੁਖਸਾਰ ਮੈਕੂ ਮੈਰ ਲੱਭਦਾ ਹੱਥ ਗਾਣੇ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾ ਆਖੋ ਫਾਤਿਮਾ ਕੁਬਰਾ ਕੂੰ ਥੀਵੇ ਵਾਰ ਸੁਨਾ ਕਲਾਮ ਇਹ ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਬਨੜੀ ਆਈਏ ਬਨੜੀ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਜਿੰਦ ਦਾਕਿਰ ਦੀ ਨਿਕਲ ਵਜੇ ਤੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਆਧੇ ਰਾਵੀ ਲਾਸ਼ ਕਸਿਮ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਆ ਗੱਲ ਲੱਗੇ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣ ਪਿਆ ਬੁਰਕਾ ਬੀਬੀ ਕੁਬਰਾ ਦਾ ਜਾਣ ਪਈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪਾਗੇ ਰੋ ਆਖਿਆ ਕੁਬਰਾ ਬਾਬਾ ਸਾਈ ਤੇਰਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸਾਰਾ ਜੱਗ ਬਸ ਨਾ ਕਾਸਿਮ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ
ٹکڑے بکھیرن میری پاک سائن نے حقل ماری ہے. آؤ دیکھو سے قاسم دی میں بن رے کو سمائی کھڑی. میری پاک سائن ماں قاسم دی وائن پہ کرنی. آو دیکھو سے جے قاسم دی میں بن رہے سمائے کھڑیاں. میری پاک سائن دا آواز پیان دے وا قسمت بچڑا پرنایا تے سگ نانی میں دینا لایا سمجھ کے میں لکھوں لیندا میں سارے اپنے تلائی کھڑیا. سمجھ کے میں لکھوں لیندا وال میری پاک سین دا آواز آندا ہے بھیڑ سین دی جی بھر جائی توجہ کرنی ظہر آ جائی جلدی آیا اجڑی تے منت لا جگا دیکھو قاسم کو میں پتر اپنا رسائی کھڑیا. جگا دیکھو بن رہی آئی ہے تارا حکم آ کے بننے کی لاش تے جھن پی ہے. میری پاک سائن نے وائن کیتا ہے چاچے جایا تڈے لاش تے بہروں یا کہہ دین شام ہوا اے چاچے جا بھائی ایک سائن آئی کون سائن او میں صدقے بوا معصوم سکینہ آئیے بنے دی لاش تے قاسم دی لاش تے آ کے سکینہ کر کر کے وینا کیڑا لہا چادر کھڑیاں.